व्यूअर्स 3.8 अरब साल पहले हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत काफ़ी हद तक कम हो चुका था और अब हमारी इस ज़मीन के गिर्द एक चांद भी गर्दिश करता था और हमारी इस ज़मीन पर बड़े बड़े समंदर भी मौजूद थे। हमारी ये ज़मीन ज़िंदगी को बनाने के लिए अपने रास्ते पे रवां दवां थी, लेकिन जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया कि हमारी इस ज़मीन पर अभी ऑक्सीजन की शदीद कमी थी और ये कि हमारी इस ज़मीन के माहौल में ऑक्सीजन को एक ख़ास किस्म की मखलूक जन्म देगी। आज हम आपको ये बताएंगे कि वो मखलूक क्या है जिसने हमारी ज़मीन पे मौजूद द मोस्ट इम्पॉर्टेंट गैस यानी ऑक्सीजन को जन्म दिया और वो मखलूक कैसे हमारी ज़मीन पर फर्स्ट लाइफ यानी पहली ज़िंदगी की शक्ल में नमूदार हुई। 3.8 अरब साल पहले हमारे न्यूली क्रिएटेड समंदरों की गहराइयों में एक इनकलाब बर्पा हो रहा था। वो ये कि बिग बैंग के नतीजे में बनने वाली हाइड्रोजन और सितारों में बनने वाली कार्बन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ने मिलकर इन्हीं समंदरों की गहराइयों में की सब्सटेंसेस यानी अहम अनासिर को जन्म दिया। यही की सब्सटेंसेस आने वाले दिनों में इंसानी ज़िंदगी की शुरुआत में एक अहम किरदार अदा करेंगे। इन की सब्सटेंसेस में सबसे अहम डीऑक्सीरिबोन्यूक्लिक एसिड यानी डीएनए है, क्योंकि इन्हीं डीएनए के स्पिरल्स में ज़िंदगी की मुख्तलिफ सूरतों के फलने फूलने के लिए खुफिया इंफॉर्मेशन यानी सीक्रेट कोड्स मौजूद हैं। यही सीक्रेट कोड्स ज़िंदगी की कॉम्प्लेक्स फॉर्म्स को मुतय्यन करेंगे और यही सीक्रेट कोड्स ज़िंदगी की कॉम्प्लेक्स फॉर्म्स को एवोल्यूशनरी फेजेस से गुजार कर आखिरकार इंसान की तख्लीक का बाइस बनेंगे। यहाँ पर बहुत से लोग एक बहुत ही बुनियादी सवाल करते हैं, वो ये कि जब कुछ न था तो ज़िंदगी कहाँ से आई, यानी हाउ डिड लाइफ कम फ्रॉम नथिंग, और ये कि क्या इंसान इसी माइक्रो ऑर्गेनिक लाइफ की एक इवॉल्व शक्ल का नतीजा है या फिर इंसान कहीं और से आया। इस सवाल की साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन बहुत वाज़ेह शक्ल में मौजूद है। जब कुछ न था तो ज़िंदगी कहाँ से आई यानी लाइफ फ्रॉम नथिंग की एक्सप्लेनेशन हमें बायोलॉजी की बहुत ही मशहूर थ्योरी ए बायोजेनेसिस से मिलती है। ए बायोजेनेसिस बायोलॉजी की एक थ्योरी है जिसके मुताबिक हमारी ज़मीन पे मौजूद ज़िंदगी की शुरुआत सूटेबल कंडीशंस मिलने पर नॉन लिविंग मैटर से हुई। ए बायोजेनेसिस की सपोर्ट में बहुत से साइंटिफिक एविडेंसेस और लेबॉरेटरी एक्सपेरिमेंट्स मौजूद हैं, जिससे ये साबित हुआ कि लेबॉरेटरी में अर्ली अर्थ जैसी कंडीशंस पैदा करके ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को इनऑर्गेनिक कंपाउंड से पैदा किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर केमिस्ट्री के मशहूर मिलर-यूरे एक्सपेरिमेंट में ज़िंदगी को नॉन लिविंग मैटर से क्रिएट किया गया। मिलर-यूरे एक्सपेरिमेंट में लेबॉरेटरी में अर्ली अर्थ जैसी कंडीशंस को पैदा किया गया। इस एक्सपेरिमेंट में यह साबित किया गया कि जब अर्ली अर्थ की गैसेस के मिक्सचर को इलेक्ट्रिकल स्पार्क्स पे एक्सपोज किया जाता है तो वो एमिनो एसिड्स को जन्म देते हैं। और व्यूअर्स, ये एमिनो एसिड्स दरअसल प्रोटीन्स के बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। व्यूअर्स, इस एक्सपेरिमेंट में इलेक्ट्रिकल स्पार्क्स को अर्ली अर्थ पे आसमान से आने वाली लाइटनिंग की जगह इस्तेमाल किया गया, जबकि इस एक्सपेरिमेंट में मौजूद वाटर को अर्ली अर्थ के ओशंस और हीट को सन की रेडिएशन की जगह इस्तेमाल किया गया। यानी इस एक्सपेरिमेंट में परफेक्ट अर्ली अर्थ कंडीशंस पैदा की गई। व्यूअर्स, इस एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट्स ने साइंसदानों को हिला कर रख दिया और इस सवाल को जड़ से उखाड़ कर फेंक दिया कि जब कुछ न था तो ज़िंदगी कहाँ से आई। व्यूअर्स, आज के साइंसदान इस बात पे मुत्तफिक हैं कि हमारी ज़मीन पर चूँकि सूटेबल कंडीशंस मौजूद थीं और अरबों सालों पे मुहीत वक्त भी था, तो इसीलिए इस ज़मीन पर ज़िंदगी के नमूदार होना कोई हैरान कुन बात नहीं। व्यूअर्स, यहाँ पर एक्सट्रीम रिलीजियस लोगों का क्लैश साइंटिफिक थ्योरीज के साथ होता है, लेकिन व्यूअर्स ये वाज़ेह रहे कि हमारे इस चैनल पे हमारा मकसद किसी रिलीजन को गलत साबित करना या साइंस को सही साबित करना नहीं है, बल्कि हमारे इस चैनल यानी कॉन्सेप्ट सिंप्लीफाइड का मकसद साइंटिफिक फैक्ट्स और थ्योरीज को मद्देनज़र रखते हुए प्रेजेंट इंफॉर्मेशन को व्यूअर्स तक पहुँचाना है।
لیکن ہمارے اس چینل کی ریسرچ کے مطابق جبکہ تھیوری آف ایولیوشن اور اے بایوجینیسس کو سائنٹیفکلی رد نہیں کیا جا سکتا، وہیں ہماری اس زمین پہ موجود پہلی زندگی یعنی فرسٹ لائف کی شروعات کی سائنٹیفک ایکسپلینیشن کا لنک ہمیں ریلیجن میں بھی ملا۔ وہ ایسے کہ سائنس کے مطابق فرسٹ لائف یعنی پہلی زندگی کا جنم پانی میں ہوا۔ اور ویورز، بر صغیر کے دو بڑے ریلیجنز یعنی اسلام اور ہندوازم کے مطابق بھی زندگی کی شروعات پانی سے ہوئی۔ اسلامی کتاب قرآن کریم کی سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 54 کے مطابق And it is he who has created from water a human being and made him a relative by lineage and marriage. اور وہی ہے جس نے آدمی کو پانی سے بنایا، پھر اس کے سسرالی رشتے اور نسلی رشتے بنا دیے۔ اور سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 30 کے مطابق And those who disbelieved not considered that the heavens and the earth were a joined entity. And we separated them and made from water every living thing. Then will they not believe? یعنی کیا کافروں نے یہ خیال نہ کیا کہ آسمان اور زمین ملے ہوئے تھے، تو پھر ہم نے انہیں کھول دیا اور ہم نے ہر جاندار چیز کو پانی سے پیدا کیا، تو کیا وہ ایمان نہیں لائیں گے؟ ویورز، ہندوازم کے مطابق ہماری پوری کائنات 5 بیسک ایلیمنٹ سے مل کر بنی ہے۔ ان 5 ایلیمنٹس میں ارتھ یعنی پرتھوی، واٹر یعنی جل، ونڈ یعنی وایو، فائر یعنی تیجس اور اسپیس یعنی آکاشا شامل ہیں۔ ویورز، ہندوازم کے نزدیک واٹر یعنی جل کو ہماری کائنات اور زندگی کی تخلیق کا ایک اہم ایلیمنٹ سمجھا جاتا ہے۔ تو ویورز، اب سائنس کے اس فیکٹ سے اختلاف نہیں کیا جا سکتا کہ ہماری زندگی یعنی فرسٹ لائف کا جنم سمندروں کی گہرائیوں میں ہوا۔ ویورز، ان پیچیدہ سوالوں کا جواب حاصل کرنے کے بعد اب ہم چلتے ہیں واپس اپنے ٹاپک فارمیشن آف لائف آن ارتھ یعنی زمین پہ زندگی کی پیدائش پر۔ ویورز، زمین کے جنم کے 7 لاکھ سال کے بعد ہماری اس زمین پر زندگی کی شروعات ہوتی ہے۔ ہماری اس زمین پر یہ زندگی بہت ہی بیسک لائف فارم یعنی بیکٹیریا پر مشتمل تھی۔ یہ ہماری زمین پر کسی بھی قسم کی زندگی کی پیدائش کا پہلا مرحلہ تھا۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری اس زمین پر پلانٹس اور اینیملز کی پیدائش سے پہلے بیکٹیریا راج کیا کرتا تھا۔ بیکٹیریا کی تعداد کا اندازہ ہم اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ایک انسانی جسم کے اندر 390 کھرب یعنی 39 ٹریلین مائکروبیل سیلز موجود ہیں۔ ویورز، یہ واضح رہے کہ ہماری زمین پہ موجود تمام مخلوقات کو زندہ رہنے کے لیے بگ بینگ کے نتیجے میں بننے والی انرجی یعنی توانائی کا ایک خاص حصہ درکار ہوتا ہے۔ اب جو مخلوق اس توانائی کو زیادہ مؤثر طریقے سے استعمال کرتی ہے وہ سائنٹیفکلی زیادہ کمپلیکس بن جاتی ہے، یعنی اس میں ایوالو ہونے کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے۔ یعنی اب اس سمپل بیکٹیریا کو زندگی کو مزید کمپلیکس فارمز میں تبدیل کرنے کے لیے اسی توانائی کی ضرورت تھی جو بگ بینگ کے نتیجے میں ریلیز ہوئی۔ اور ویورز، بگ بینگ کے نتیجے میں بننے والی انرجی ہماری زمین تک ہمارا ستارہ یعنی سورج پہنچاتا ہے۔ 2.5 ارب سال پہلے ہمارے سمندروں کی گہرائیوں میں موجود کچھ خاص بیکٹیریا زندگی کو مور کمپلیکس بنانے اور زندہ رہنے کے لیے سورج کی توانائی کو قدرتی طور پر استعمال کرنا سیکھ گئے۔ اسی خاص بیکٹیریا نے وقت آنے پر یوکیریوٹس کو جنم دیا۔ اور ویورز، یوکیریوٹس اس لیے اہم تھے کیونکہ ان میں ایک نیوکلیس بھی موجود تھا، جس کا مطلب یہ تھا کہ اب سائنٹیفکلی زندگی زیادہ کمپلیکس بن جائے گی۔ اور ویورز، دلچسپ بات یہ کہ اس خاص بیکٹیریا نے سورج کی توانائی کو استعمال کرنے کے نتیجے میں دنیا میں موجود ایک اہم ترین ویسٹ پروڈکٹ کو جنم دیا۔
یہ وہی ویسٹ پروڈکٹ تھا جو آنے والے دنوں میں ہماری زندگی کو دوام بخشے گی۔ بایولوجسٹس اس پروسیس کو سیانو بیکٹیریل فوٹوسنتھسس کہتے ہیں۔ اور ویورز، یہ اہم ویسٹ پروڈکٹ تھا آکسیجن۔ وہی آکسیجن جو ہماری زمین پہ موجود زندگی کی تمام اقسام کو پھلنے پھولنے میں مدد دے گی۔ ویورز، چونکہ یہ بیکٹیریا لائف کی ایک فارم تھی، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری اس زمین پر زندگی کی شروعات آکسیجن کی آمد سے پہلے ہو چکی تھی۔ ویورز، آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ ہماری زمین پر 2.5 ارب سال پہلے بننے والی یہ آکسیجن درختوں کا نہیں بلکہ بیکٹیریا کا نتیجہ تھا۔ در حقیقت اس وقت ہماری سطح زمین پر پلانٹس اور اینیملز نام کی کوئی چیز ہی موجود نہ تھی۔ در حقیقت ہماری اس زمین پر پلانٹس اور اینیملز کا جنم اس وقت سے ہزاروں سالوں کے بعد ہوا، جس کا ذکر ہم اپنی آنے والی ویڈیوز میں کریں گے۔ لیکن اس سے پہلے کہ ہمارے سمندروں میں موجود یہ آکسیجن ان سمندروں سے نکل کر ہمارے زمین کے ماحول میں شامل ہو، اس آکسیجن کو ایک نہایت ہی اہم کام سر انجام دینا ہوگا۔ ایک ایسا کام جو آنے والے دنوں میں ہماری زمین پہ موجود آئرن اور سٹیل کے بڑے بڑے ذخائر کو جنم دے گا۔ وہ اہم کام کیا ہے؟ اس بیکٹیریا نے ہماری زمین پہ موجود آئرن کو کیسے جنم دیا؟ وہی آئرن جو آنے والے دنوں میں انڈسٹریل ریولوشن کے لیے ایک ریڑھ کی ہڈی ثابت ہوگا، اور کیسے اس بیکٹیریا نے بروکلن برج اور پیرس میں موجود آئیفل ٹاور کی کنسٹرکشن کو ممکن بنایا۔ ان تمام سوالوں کا جواب میں آپ کو دوں گا اپنی اگلی ویڈیو میں، لیکن ان تمام سوالوں کا جواب لینے کے لیے آپ کو میرے ساتھ جڑے رہنا ہوگا۔